مجرم ہو تو مجرم ہو تو منہ اشکوں سے دھوتے ہوئے کہ مجرم ہو تو منہ اشکوں سے دھوتے ہوئے آؤ آؤ در تواب پہ روتے ہوئے آؤ سبحان اللہ آؤ در تواب پہ روتے ہوئے آؤ مذکور گئے قرآن میں توبہ کا طریقہ کہ سرکار کی دہلیز سے ہوتے ہوئے آؤ سرکار کی دہلیز سے ہوتے ہوئے آؤ سرکار کی دہلیز سے ہوتے ہوئے آؤ نبی پیارا ہے خدا اس سے پیار کرتا ہے کہ نبی پیارا ہے خدا اس سے پیار کرتا وہ بھی پیارے ہیں نبی جیسے پیار کرتا ہے وہ بھی پیارے ہیں نبی جیسے پیار کرتا ہے اور اپنے ذکر قرآن یہی بار یہی بار بار کرتا ہے ذکر قرآن یہی بار بار کرتا ہے ذکر قرآن یہی بار اللہم صل على سیدنا و مولانا محمد اللہم سیدنا و مولانا محمد جوانوں تھوڑا سا ذرا زور لگا کے اللہم سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا آلہ وصحبہ وبارک وسلم
وسلم اللهم سيدنا ومولانا محمد الله.